آپ نے خدمت کی بچوں کو پیار کیا بچوں کی تعلیم و تربیت کا فکر کیا جو بھی عمل کرے گا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير الحمد لله وسبحان الله ولا اله الا الله والله اكبر لا حول ولا قوه الا بالله اللهم اغفر لي کہ اس کے بعد آدمی جو عمل کرتا ہے ہم ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے تھے تو ہمارے حضرت رحمۃ اللہ نے تم سب لوگ بہت وظیفے پوچھتے رہتے ہیں مجھ سب کو ایسا وظیفہ بتاؤ نا جیب میں ہر ڈال اور بنڈل نکلے نہ تکے کے نیچے سے حضرت رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کہ یہ بخاری شریف میں اذا تعرى جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ کھلتی اور آدمی جب اٹھتا ہے تو ہمارا لیتا ہے نا کہتا ہے نا تعرى اس کو کہتے ہیں حدیث میں بخاری شریف میں اس وقت آپ کی زبان مبارک پر یہ کلمات اور اس کے نیچے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح حدیث میں یہ روایت نقل کی ہے کہ اس کے بعد آدمی جو عمل کرے گا اس پر قبولیت کی مہر لگ جائے لیکن وہی رونا تو اسی کا ہے کہ ہم تو ہمارے تو نماز کے لالے پڑھ رہے ہیں جو رکنا اول ہے ایمان کے بعد سیکھنا سکھانا اسی لیے اللہ نے بہت بڑا احسان کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر اللہ نے بھی اپنے کلام میں دینوں